و محمد موجود ہے پھول کھلتے ہیں پر پر کے صلی علی پھول کھلتے ہیں پر پر کے صلی علی جھوم کر کے رہی ہے یہ بادِ صبا ایسے خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں او ایسے خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جو نبی کے پسینے جنت بہت ہے حسین او مانا ہم نے کہ جنت بہت ہے حسین چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائے کہیں کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ او کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں اور جنت مدینے میں موجود ہے نظر میں جمال حبیب خدا جن کی تصویر سینے میں موجود ہے ایسے خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جو نبی کے پسینے میں موجود ہے مانا ہم نے کہ جنت بہت ہے حسین چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جاوے کہیں کیونکہ جنت میں سب ہے مدینہ نہیں اور